नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो मुहर्रमुल हराम के चांद के हवाले से है। चांद को देखकर आपने जो अमल करना है इंशाल्लाह उसके हवाले से है। उससे पहले मैं आपसे मुहर्रमुल हराम की फजीलत जिक्र करूंगी और इसमें पेश आने वाले चंद वाक़यात और चंद इसकी बरकतें हैं इंशाल्लाह वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो अमल है वो इंशाल्लाह मैं एंड में जिक्र करूंगी, तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखना चाहिए। वजीफा जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो बेल आइकॉन बटन को भी जरूर प्रेस करें। वजीफा मुहर्रमुल हराम के हवाले से है, क्योंकि मुहर्रम जो है वो इस्लामी कमरी साल के आगाज जो है वो मुहर्रमुल हराम से होता है। ये महीना बड़ा बाबरकत और मुकद्दस महीना कहलाता है। तारीखी एतबार से भी इस महीने को खास अहमियत और फजीलत हासिल है। 10 मुहर्रमुल हराम का दिन बहुत ही ज्यादा फजीलत और बरकत वाला दिन है। 10 मुहर्रमुल हराम यानी आशूरा के दिन के साथ बहुत सारी बातें मखसूस हैं। इनमें से चंद जो है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी कि इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा किया गया था। इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी और इसी दिन अर्श, कुर्सी, आसमान, जमीन, सूरज, चांद, सितारे और जन्नत को पैदा किया गया। इसी दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए। इसी दिन इन्हें आग से निजात मिली। इसी दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और आपकी उम्मत को निजात मिली और फिरौन अपनी कौम समेत गर्क हुआ। इसी दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा किए गए। इसी दिन इन्हें आसमानों की तरफ उठाया गया। इसी दिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुकामे बुलंद की तरफ उठाया गया और इसी दिन हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती को कोहे जूदी पर ठहराया गया। इसी दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिल्के अजीम अता की गई और इसी दिन हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मछली के पेट से निकाला गया और इसी दिन हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेनाई उठाई गई और इसी दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गहरे कुएं से निकाला गया। इसी दिन हजरत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तकलीफ रफा की गई। आसमान से जमीन पर सबसे पहली बारिश इसी दिन नाजिल हुई। इसी दिन हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ताज बख्शा गया और इसी दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जिन और इंस पर हुकूमत अता हुई। जिस दिन आसमान से पहली मर्तबा रहमत नाजिल हुई वो यही आशूरा का दिन था। आशूरा के दिन की फजीलत के बारे में एक रिवायत ये भी है कि जिसने आशूरा के दिन अपने घर वालों और अहलो अयाल पर वुसअत की, अल्लाह ताला इसके सारे साल में वुसअत और बरकत अता फरमाता है। ये बैकी की हदीस है। जैसे कि मुहर्रमुल हराम जब अब आने वाला है तो इसके चांद को देखकर आपको कौन सी दुआ मांगनी चाहिए, कौन से नवाफिल आपको अदा करने चाहिए, इंशाअल्लाह ताला वो मैं आज आपसे जिक्र करूंगी। जब मुहर्रमुल हराम का आपको चांद नजर आए, जब आप चांद देखें तो आपको ये दुआ मांगनी है, मरहबन बिन सुन्नतिल जदीदती व शहरिल जदीदी वल यौमिल जदीदी व साअतिल जदीदती मरहबन बिल कातिबी व शहादती व शहीदी अक्तबा सहीफती बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अन्नल जन्नत हक्कुन वन नार हक्कुन व अन्न साअता आतियतुल ला रैब फीहा व अन्न अल्लाह यबअसु मन फिल क़ुबूर। ये आपने दुआ है जो आपने चांद को देखकर पढ़नी है। इसको अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए, इसको लिख लीजिए और आप इसको देखकर भी पढ़ सकते हैं। आपने जब भी चांद आपको मुहर्रमुल हराम का नजर आएगा तो आपने इसको देखकर ये पढ़नी है और इसके बाद आपने इसी शब में जो नवाफिल अदा करने हैं वो भी मैं आपसे जिक्र कर दूं। ये जो ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल हैं, उनके आजमूदा हैं, उनके बताए हुए हैं। हजरत ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो कोई
محرم الحرام کی پہلی شب کو 6 رکعت نفل نماز پڑھے، ہر رکعت میں 1 مرتبہ سورۃ الفاتحہ اور 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے۔ ایک روایت صحیحہ میں آیا ہے کہ 2 رکعت نفل پڑھے اور ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں 2000 محل ایسے عطا فرمائے گا جس کے ہر محل میں یاقوت کے 1000 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے میں ایک تخت سبز زبر جد کا بچھا ہوگا، ہر تخت پر ایک حور بیٹھی ہوگی اور اس نماز کے پڑھنے سے 6000 بلائیں دور ہوں گی اور 6000 نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائیں گی۔ یہ جو نوافل ہیں جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ یہ نوافل خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہیں، تو انشاءاللہ تعالی جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کو اس کی یہ بھی فضائل حاصل ہوں گے، اور اس کے علاوہ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے عاشورہ کے دن کی فضیلت کے حوالے سے کہ اس میں رونما ہونے والے واقعات سے پتہ چلتا ہے یہ کتنی برکت اور رحمت کا مہینہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ اس میں یہ اعمال کریں گے تو آپ کو بھی اللہ اسی طرح مشکلات سے نکالیں گے، آپ پر اپنی کرم نوازیاں کریں گے، جو بھی آپ کے مشکلات ہوں گی اللہ کے حکم سے حل ہوں گی، آپ کی حاجات پوری ہوں گی اللہ کے حکم سے، کیونکہ یہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے۔ اللہ تعالی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس مہینہ میں زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کیا کرتے تھے، روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ روایت منقول ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینہ میں نوافل کا اور روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، تو آپ کو بھی اس مہینہ میں زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کرنا ہے، اور اگر ہو سکے تو ایک قرآن کریم بھی ختم کریں اور اس کا ثواب جو ہے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا ثواب پہنچائیں، اور اس کے حوالے سے یہ نوافل بھی ادا کریں اور اس کا ثواب بھی حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا ثواب پہنچائیں۔ انشاءاللہ ان کے طفیل، ان کے وسیلہ سے اللہ آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے گا اور آپ کی تمام تر پریشانیاں دور ہوں گی، آپ کے گھر میں وسعت ہوگی مال کی، اور اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ جس بھی حاجت کے لیے آپ یہ عمل کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت ضرور قبول فرمائیں گے۔ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے عاشورہ کے دن کی فضیلت کے حوالے سے کہ اس میں رونما ہونے والے واقعات سے پتہ چلتا ہے یہ کتنی برکت اور رحمت کا مہینہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس میں یہ اعمال کریں گے تو آپ کو بھی اللہ اسی طرح مشکلات سے نکالیں گے، آپ پر اپنی کرم نوازیاں کریں گے، جو بھی آپ کے مشکلات ہوں گی اللہ کے حکم سے حل ہوں گی، آپ کی حاجات پوری ہوں گی اللہ کے حکم سے، کیونکہ یہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس مہینہ میں زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کیا کرتے تھے، روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ روایت منقول ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینہ میں نوافل کا اور روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، تو آپ کو بھی اس مہینہ میں زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کرنا ہے، اور اگر ہو سکے تو ایک قرآن کریم بھی ختم کریں اور اس کا ثواب جو ہے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا ثواب پہنچائیں، اور اس کے حوالے سے یہ نوافل بھی ادا کریں اور اس کا ثواب بھی حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کا ثواب پہنچائیں۔ انشاءاللہ ان کے طفیل، ان کے وسیلہ سے اللہ آپ کی مشکلات کو آسان فرمائے گا اور آپ کی تمام تر پریشانیاں دور ہوں گی، آپ کے گھر میں وسعت ہوگی مال کی، اور اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ آپ پر کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ جس بھی حاجت کے لیے آپ یہ عمل کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت ضرور قبول فرمائیں گے، کیونکہ جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا ہے کہ یہ مہینہ بہت ہی برکت والا ہے، یہ عاشورہ کا دن جو ہے وہ بہت ہی برکت والا مقدس ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے جس طرح سے یہ واقعات اس دن میں کیے ہیں تو یہ اسی کی طرف اشارہ ہے کہ یہ جو محرم الحرام کا مہینہ ہے یہ بہت ہی برکت والا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی یہ عمل کیجئے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ یہ عمل ضرور کریں گے، آپ اس سے ضرور مستفید ہوں گے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگ اس سے مستفید ہو سکیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔